أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي। بہت خوش نصیبی محسوس کرتا ہوں کہ آج عراق سے تشریف لائے ہوئے ایک موقر اور قیمتی وفد کے ساتھ دار الندوہ ادنا الندوہ ایجوکیشنل اکیڈمی جناب مفتی سعید کا بنایا ہوا یہ ادارہ، اس کی زیارت کا شرف حاصل ہوا اور ان کی لائبریری بہت عمدہ لائبریری ہے اور اس کے کئی حال ہیں اور حدیث کے لیے الگ، تفسیر کے لیے الگ، اور بہت واقعی لطف آیا، یعنی لائبریری کا ماحول دیکھ کے ایک علمی ماحول لگ رہا تھا۔ پھر جناب مفتی سعید صاحب کی خدمت میں بھی شرفیابی حاصل ہوئی اور ان سے مل کے، وہ بہت نرم اور لطیف انسان ہیں، ان کے ساتھ گفتگو کر کے لطف آیا، بہت پاکیزہ شخصیت ہیں اور اس ادارے کا ماحول بھی ایک طرف سے علمی ماحول ہے اور دوسری طرف سے وہ پاکیزگی اور طہارت اور تزکیہ، اس کے آثار بھی نظر آتے ہیں جو کسی بھی ایک دینی ادارے کا خاصہ ہونا چاہیے۔ بہرحال لطف اندوز ہوئے اور اس مناسبت سے ہم ان کے پاس آئے تھے کہ اس مہینے ستمبر کے 18 تاریخ سے، یعنی 2024، اس میں ایک کانفرنس منعقد ہونے جا رہی ہے حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میلاد کی مناسبت سے، اس میں جناب مفتی صاحب کو دعوت دینے کے لیے یہ گروہ تشریف لایا تھا، ان کے ساتھ مجھے بھی آنا ہوا اور میں بہت خوشی محسوس کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں اور امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ادارہ پاکستان میں نور علم کو پھیلانے میں ایک اہم ادارہ ثابت ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔